बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गोंदल। मैं आपको बड़ी खबर देना चाहता हूँ और वो ये है कि आप तैयारी पकड़ लें, फाइनल राउंड शुरू हो गया है। वो फाइनल राउंड कहां पे है, बात बयानात तकरीरों से कैसे आगे चली गई है, हंगामी नशिस्त बुलाने का मतलब क्या है, क्या भरपूर जवाब दिया जाएगा। और इस सारी सूरत हाल के दौरान आज ज़मान पाक में एक ऐसी हैपनिंग हुई है कि आप यूं समझिए वो जो गैर एलानिया पाबंदी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ऊपर लगी हुई थी, उसमें से एक चीज हमें हटती हुई नजर आती है। और मैं आपको उस सिलसिले में ये बताना चाहता हूं कि कुछ जो धुंध छाई हुई थी, कुछ ऐसे बादल थे, वो छटना शुरू हो गए हैं। ये लेटेस्ट खबर क्या है और बाकी चीजें क्या हैं, मैं आपको आगाज करता हूं ज़मान पाक से। आप जानते हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान को इस वक्त ना बाहर जलसा करने की इजाजत दी जा रही है, ना उनको बाहर निकलने दिया जा रहा है, ना तहरीक इंसाफ के लोगों को उनसे मिलने दिया जा रहा है। हम रोजाना की बुनियाद के ऊपर ज़मान पाक में एक्टिविटीज देखते हैं। उन एक्टिविटीज में वकला का, जो कानून नाफिज करने वालों का ताल्लुक है, वो बहुत करीबी है, काले कोट वाले जिनका नाम जिनको हम कहते हैं। लेकिन आज एक बहुत बड़ी तब्दीली है। क्या यह समझा जाए कि तहरीक इंसाफ के ऊपर जो गैर एलानिया पाबंदी थी वो हट गई थी? क्या आज ये समझ लिया जाए कि उनके ऊपर जो एक तलवार लटकी हुई थी आज वो हट गई है? क्या आज ये समझ लिया जाए कि उनके ऊपर जो कांटा लगा हुआ था आज वो पहली बुनियाद कांटा पीछे हटने की हमें नजर आई है? मैं आपको बताना चाहता हूं वो कैसे। इससे पहले जितने भी गैदरिंग्स हुए, इज्तिमा हुए, वो वकला के थे। आज पहली बार ऐसा हुआ कि 9 मई या 10 मई के जब से गिरफ्तारियां शुरू हुई हैं, उसके बाद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो कारकुनान हैं वो ज़मान पाक के अंदर गए हैं। और इमरान खान ने आज पाबंदी, गिरफ्तारियों, क्रैकडाउन, उस सब के बाद पहली बार आज कारकुनों से खिताब किया है। और हैरान कुन तौर पे मुझे ये था कि कारकुन जाएंगे, खिताब होगा, शायद फुटेज जारी ना की जाए, शायद तस्वीर जारी ना की जाए कि कहीं ये लोग गिरफ्तार ना हो जाएं। लेकिन आप ये हैरान होंगे कि लाहौर के मुख्तलिफ इलाकों से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो कारकुनान हैं, ना सिर्फ वो ज़मान पाक गए बल्कि इमरान खान ने उनसे खिताब भी किया और उनकी बाकायदा तहरीक इंसाफ के ऑफिशियल ट्विटर हैंडल से उनकी फुटेज भी जारी की गई, जो इस बात का इंडिकेटर है कि रौनकें बहाल हो रही हैं, चीजें वापस आ रही हैं। जो हम थोड़े अरसे के दौरान एक तात्तुल आ गया था या वो थोड़ी सी रंग मांद पड़ गए थे, आज उस चीज के अंदर तब्दीली आई है। अब ये आगे अंदाजा होगा कि ये सिर्फ आज का ही इज्तिमा था या तहरीक इंसाफ को अलाउ कर दिया गया है। अगर अलाउ कर दिया गया है तो फिर जाहिर है कि ज़मान पाक के सिर्फ अंदर नहीं होगा, फिर ज़मान पाक से इमरान खान बाहर भी निकलेंगे, फिर रैली भी होगी, फिर जलसा भी होगा। लेकिन आज का इज्तिमा यही पैगाम दे रहा है। आगे क्या सूरत हाल डेवलप होती है ये हम बाद में बात करेंगे। अब दूसरे नंबर के ऊपर इमरान खान को जो बुलावा आया है, मैं उसकी बात आपको जरूर बताना चाहता हूं। वो क्या है बुलावा? इस बात का है कि आप जानते हैं कि लिया में एक जमीन का मामला है और जमीन वाला जो मामला है, इमरान खान ने तो कहा था कि हमारे ऊपर जितने का केस बना हुआ है हम उससे कम कीमत के ऊपर भी उसको फरोख्त करने के हवाले से तैयार हैं। लेकिन जाहिर है उनका दुश्मन उनको क्रश करना चाहता है। नून लीग पीडीएम के पास कुछ नहीं है सिवाय इमरान खान के ऊपर पाबंदी लगाने, सिवाय इमरान खान को क्रश करने, सिवाय इमरान खान को खत्म करके उसमें से अपनी सियासी जिंदगी तलाश करने के। उनकी जो हमशीरा हैं उनको उज़्मा खान और उनके बहनोई और इमरान खान तीनों को जो है वो एंटी करप्शन ने तलब कर लिया है। 19 जून को उनको हेडक्वार्टर के अंदर तलब किया गया है और एंटी करप्शन जो पंजाब है उन्होंने इस सिलसिले में बाकायदा तौर पे एलामिया भी जारी कर दिया है। अब इस सारी सूरत हाल का मतलब यह है कि आगे चल के दूसरी तरफ से भी कोशिशें होंगी। अब जो एंटी करप्शन पंजाब है, अगर कोई सुहेल जफर चट्टा और नून लीग इसको समझना चाहता है तो कोई इतनी मुश्किल साइंस नहीं है। उनकी माजी की पोस्टिंग्स, उनके ऊपर नवाजिशात, उनका किरदार, ये खुद एक कहानी बताता हुआ नजर आता है। अब जरा मैं आपको एक और जो इंटरेस्टिंग डेवलपमेंट बताना चाहता हूं वो ये है कि इस वक्त जो फाइनल राउंड या इलेक्शन की तैयारी है, कल मुस्लिम लीग नून ने जनरल काउंसिल का इजलास किया, फिर उन्होंने कहा कि तैयारी पकड़ ले। मरियम नवाज ने कहा कि इलेक्शन करीब है। आज
ان کے اتحادیوں نے ان کو تانے دیے اور کہا ہم اپنے اتحادیوں سے بھی کہیں گے، یعنی بلاول نے مسلم لیگ نون فضل الرحمان سب کو کہا کہ تیاری پکڑے الیکشن کی۔ ان کا کہنے کا مطلب یہ تھا کہ پیپلز پارٹی تیار ہے، یہ لوگ بھاگ رہے ہیں تو ہم ان کو کہہ رہے ہیں کہ تیاری پکڑیں۔ اس ساری صورتحال میں آج خبر جاری کروائی گئی ہے کہ نواز شریف نے پارٹی کارکنوں کو ہدایت کر دی ہے کہ آپ الیکشن کی تیاری کر لیں، اور اب باقاعدہ طور پہ اس الیکشن موڈ کے اندر ہم جا رہے ہیں۔ دوسرے نمبر کے اوپر چل کے، چونکہ مسلم لیگ نون کے اوپر الزام ہے کہ وہ الیکشن سے بھاگ رہے ہیں، تو آج مسلم لیگ نون نے جواب دیا ہے بلاول زرداری کو اور کہا ہے کہ بلاول صاحب ہم الیکشن کے لیے تیار ہیں، لیکن ہم نہیں چاہتے کہ الیکشن جو با کشمیر کے اندر ہوا یا جو کراچی میر کا الیکشن ہے، ہم ملک کے اندر ایسا الیکشن نہیں چاہتے۔ اندازہ کیجئے تحریک انصاف الیکشن سے باہر ہے، ایک الیکشن ایک پارٹی جیت رہی ہے جو حکومت کا حصہ ہے، حکومت کی دوسری پارٹی اس الیکشن کو تسلیم نہیں کر رہی، اس کے اوپر تحفظات کا اظہار کر رہی ہے، تو آپ اندازہ کر لیں کہ اگلے جنرل الیکشنز کے اندر کیا ہونے جا رہا ہے، یا ہماری قوم کے ساتھ کیا ہوگا، یا یہ قوم کو بے وقوف کیسے بناتے ہیں۔ اب آپ اس سے اندازہ بڑی آسانی کے ساتھ لگا سکتے ہیں کہ یہ اب ایک نورا کشتی شروع کریں گے، لوگوں کو یہ تاثر دینے کی کوشش کریں گے کہ ہم دیکھیں ایک دوسرے کے مخالف ہیں، لیکن مخالف ضرور ہوں گے، لیکن آپ نے یاد رکھنا ہے یہ ایک ہی سکے کے دو رخ ہیں جو وقت کو دیکھ کے، جو مفادات کو دیکھ کے اپنا رخ تبدیل کرتے ہیں۔ اب ان کی ذرا اب دیکھیں نا، خربوزے کو دیکھ کے خربوزہ رنگ پکڑتا ہے، اور اگر پیپلز پارٹی اور نون لیگ یہ کام کرے گی تو آپ کو کیا لگتا ہے کہ ایم کیو ایم یا جو دیگر اتحادی جماعتیں ہیں وہ اس چیز میں انوالو نہیں ہوں گی؟ سوال ہی پیدا نہیں ہوتا۔ ایم کیو ایم نے بھی ایک بار پھر کل ہنگامی طور پہ ایک اجلاس بلا لیا ہے اور کارکنان کو طلب کیا گیا ہے، چونکہ وزیر اعلیٰ سندھ اور جو وزراء ہیں بتایا گیا جی ان کے بیانات جو ہیں اس کے اوپر مشاورت کی جائے گی، آئندہ کا لاہے عمل طے کیا جائے گا، اور پھر پیپلز پارٹی کے خلاف باقاعدہ سٹیٹمنٹ دی جائے گی۔ بالکل ٹھیک ہے، سٹیٹمنٹ کیا دینی ہے کہ آپ نے عمران خان کی گورنمنٹ چھوڑ کے پی ڈی ایم کی گورنمنٹ جوائن کی تھی، آپ کو گورنرشپ ملی، آپ کو وزارتیں ملی، سب کچھ ملی، اب کراچی کے لوگوں کو آپ کیا اور بیچنا چاہتے ہیں؟ کراچی کے لوگوں کا اور کیا ان کے نام کے اوپر آپ کرنا چاہتے ہیں؟ کراچی کے لوگ بڑے باشعور ہیں، وہ بڑے پاکستان میں ان کا بڑا اکانومی کے اندر رول ہے، اگر وہ اتنے سمجھدار اور سیانے ہیں تو کیا خیال ہے کہ ایم کیو ایم کی باتوں میں آئیں گے؟ میرا خیال ہے ایم کیو ایم اپنی سیاسی اس طرف جا رہی ہے، ان کو الیکشن کے اندر نظر آ جائے گا، اور پچھلے الیکشنز میں ٹرن آؤٹ بھی ہے۔ اور پھر آپ جانتے ہیں کہ جو کچھ ہوا کراچی کے الیکشن کے اندر وہ بھی ایک سوال ہے، اور اس سوال کے بعد اب ذرا میں آپ کو جو خبر دینا چاہتا ہوں کہ وہاں ایک تو جو تحریک انصاف کے میئرز تھے جنہوں نے ٹکٹ تو لیے، جو چیئرمین تھے، اور پارٹی کے کہنے کے اوپر نعیم الرحمان صاحب کو ووٹ نہیں دیا، ایک تو ان کے خلاف مختلف پوسٹرز ہمیں کراچی کے اندر نظر آئے جہاں پہ لکھا گیا تھا کہ عمران خان کے غدار، یہ بڑا ایک نئی چیز تھی پاکستان کی سیاست کے اندر۔ لیکن اب اگلی خبر کہ پاکستان تحریک انصاف نے وہ جو چیئرمین ہیں جنہوں نے میئر کے الیکشن کے اندر ووٹ کاسٹ نہیں کیا یا پارٹی پالیسی کے خلاف گئے ہیں، ان کے خلاف باقاعدہ کارروائی کا آغاز کر دیا ہے، اور ان کو ان کے جو پارٹی عہدے ہیں ان سے فارغ کر دیا گیا ہے۔ بالکل ٹھیک ہے، ایسا ہی ہونا چاہیے، تمام سیاسی جماعتوں کو اس سلسلے میں مل کر کام کرنا چاہیے کہ سارے لوگ جو ہوا کے رخ کے ساتھ تبدیل ہوتے ہیں ان کو پاکستان کی سیاست کے اندر موقع نہیں ملنا چاہیے۔ وہ جو استحکام پارٹی ہے وہ بھی اترن ہے تحریک انصاف کی، یہ جملہ میرے ذہن میں اب آیا، پتہ نہیں آپ اس کو پسند کریں کہ نہیں، کہ وہ اترن ہوتی ہے جو کسی کے اترے ہوئے کپڑے کسی کو آپ دے دیتے ہیں، تو بنیادی طور پہ جو استحکام پارٹی ہے اس کو آپ تحریک انصاف کا اترن کہیں گے۔ اس طرح تمام سیاسی جماعتوں کے، وہ تحریک انصاف کے ہوں، نون لیگ کے ہوں، پیپلز پارٹی کے ہوں، کسی بھی سیاسی جماعت کی جو اترن ہے اس اترن کو باہر پھینکنا چاہیے، کچرے کے ڈھیر کے اندر پھینکنا چاہیے۔ ایک خبر میں آپ کو ضرور دینا چاہتا ہوں، شہریار آفریدی کے متعلق ان کا 2 روزہ جسمانی ریمانڈ منظور ہوا، یہ دن کی خبر ہے، اور انہوں نے آج یہ کہا کہ آزمائشیں آتی رہتی ہیں، اللہ ہم سب کو سرخرو کرے۔ عمران خان کے متعلق انہوں نے کہا ڈٹ کے کھڑا ہوں، ہاں ان کے بھائی کا انتقال ہوا، جنازے میں شرکت کی اجازت نہیں دی گئی، اس کے اوپر وہ جذباتی ضرور تھے، بس میں اس کے اوپر مزید بات نہیں کرنا چاہتا۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے گا، خدا حافظ۔